रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, अकाउंटेबिलिटी होती है पार्लियामेंट में थ्रू वेरियस अदर मोड लाइक कुछ मोड जो होते हैं तरीके जो होते हैं उससे उसको क्या किया रहा है, उसको क्या किया जाता है, तो उससे वो अकाउंटेबल होता है, वो रेस्पॉन्सिबल होता है। अकाउंटेबल पार्लियामेंट, द सेंट्रल गवर्नमेंट कैन एग्जिस्ट ओनली इफ इट एंजॉयज द कॉन्फिडेंस ऑफ लोकसभा। जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो तभी काम कर सकती है जब उनको कॉन्फिडेंस होगी, भरोसा होगा, जब उनको पूरा एतमाद होगा पार्लियामेंट में, तब ही वो अपनी गवर्नमेंट चला सकते हैं। जो कॉन्फिडेंस, भरोसा इन लोकसभा, यानी जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है, द सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है, मतलब द सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट तभी अपना काम कर सकती है, एग्जिस्ट ओनली इफ इट एंजॉयज द कॉन्फिडेंस ऑफ लोग। अगर लोकसभा में इसको पूरा भरोसा है, पूरा मेजॉरिटी है, तब वो अपनी गवर्नमेंट अच्छी तरीके से चला सकते हैं। द एग्जीक्यूटिव इज अकाउंटेबल to the parliament through various other modes like censure motion। तो उस इन लोकसभा तो जो ये एग्जीक्यूटिव जो होता है वो अकाउंटेबल होता है, एग्जीक्यूटिव होता है। सेंश्योर जो मोशन जो होती है हम आहंगी, तो क्या करते हैं, सेंश्योर मोशन हो गया मलामत करना, सख्त तनकीद करना, तो उसको क्या होता है, उसको जब होता है, जब पार्लियामेंट में होता है तो उसको तनकीद की जाती है, उसको अकाउंटेबल बनाते हैं। एग्जीक्यूटिव अकाउंटेबल जो होता है तो जो उसका तो उसको कई तरीकों से अकाउंटेबल enjoys the confidence of लोकसभा, the executive is accountable enjoys in the parliament through various other modes like censure motion। तनकीद, उसको तनकीद होती है, मलामत होती है, various modes। अच्छा, censure motion, ये censure motion है इन द लोकसभा में उसको तनकीद भी होती है, मलामत भी होती है। The executive is accountable to the parliament through various other modes like censure motion जो है तनकीद का होता है, एडजोर्नमेंट मोशन जो होती है, तो एक जो होता है जो एडजोर्नमेंट मोमेंट जो होता है, एडजोर्नमेंट जो होता है, एडजोर्नमेंट हो गया तो उसको क्या करते हैं, जो मिलकर जो मतलब जो होते हैं उसके खिलाफ एडजोर्नमेंट हो गया। जब क्या करते हैं, इत्फाक मुलतवी करते हैं, मुलतवी रखना, तो किसी वक्त कोई ऐसा होता है, ऐसा इशू होता है, उसको मुलतवी भी रखा जाता है। जब वहाँ डिसाइड नहीं होता है, उसको मेजॉरिटी नहीं पास नहीं होता, तो उसको मुलतवी भी रखा जाता है, उसको बोलते हैं एडजोर्नमेंट मोशन। तो उससे भी उसको करना चाहिए। अच्छा, एडजोर्नमेंट मोशन बाय आस्किंग क्वेश्चन, तो क्वेश्चन उससे सवाल उससे पूछे जाते हैं। पार्लियामेंट में जो होता है, जब पार्लियामेंट जो होता है अकाउंटेबल होती है, जो रेस्पॉन्सिबल एग्जीक्यूटिव होता है, उसे सवाल किया जाता है। सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, ज़िमनी सवाल पूछे जाते हैं। डिबेट्स होते हैं, किसी ऐसा इशू होता है तो उस पर डिबेट लगती है। डिस्कशंस होते हैं, बजट अप्रूवल्स होते हैं, जो बजट जो होता है उसकी मंजूरी भी वहाँ से आती है पार्लियामेंट से। एंड रिजेक्शन, और मुलतवी भी किया जाता है, रिजेक्ट भी किया जाता है। तो जो एग्जीक्यूटिव जो होता है, ये जो पार्लियामेंट में जो होता है, इसको क्या होता है, ये अकाउंटेबल भी होता है, रिस्पॉन्सिबल भी होता है। इसके लिए क्या होता है, जो पार्लियामेंट में उसको वेस जो मोड जो होते हैं, तो उससे वहाँ अकाउंटेबल बनाया जाता है। लाइक सेंश्योर मोशन जो होती है, या सब उसको मलामत की जाती है, तो या उसको मलामत भी की जाती है, या तनकीद भी की जाती है, उसको बोलते हैं सेंश्योर मोशन। या और भी कुछ मोड्स है, तो उसमें क्या होता है, एडजोर्नमेंट मोशन होती है, यानी कोई ऐसा मसला होता है जिस पर इत्फाक नहीं हो सकता, उसको मुलतवी भी रखा जाता है। बाय आस्किंग क्वेश्चन को पूछे जाते हैं, सवाल पूछे जाते हैं एग्जीक्यूटिव को, या सप्लीमेंट्री क्वेश्चन या ज़मीनी सवाल पूछे जाते हैं। डिबेट किसी कोई ऐसा इशू होता है, कोई ऐसा मसला होता है जिस पर डिबेट्स होते हैं, डिस्कशंस होते हैं, या बजट जो होता है उसका अप्रूवल वहाँ से मंजूरी ली जाती है, या रिजेक्शन, या उसको नामंजूर भी किया जाता है। ये किस में आता है, ये थे व्हाई डिड इंडिया अडॉप्ट ए पार्लियामेंट्री मॉडल। ये पार्लियामेंट्री मॉडल में होते हैं, ये पार्लियामेंट्री मॉडल में होते हैं। एसेंशियल एट्रीब्यूट जो है, एसेंशियल एट्रीब्यूट जो है किसके, पार्लियामेंट्री मॉडल के, इसमें ये होता है। इसके कहते हैं ऑल डिसीजंस आर टेकन इन द नेम ऑफ द प्रेसिडेंट। जो भी काम होता है, जो भी डिसीजन होता है, उसको क्या किया जाता है, प्रेसिडेंट के नाम पर लिया जाता है। हाउएवर ही इज ओनली ए टिटुलर है, लेकिन जो प्रेसिडेंट जो होता है, प्रेसिडेंट इंडिया जो होता है, इट इज ओनली ए टिटुलर, नॉट रियल हेड। द रियल हेड इज
Prime Minister and the Council of Ministers. The President is on the titular head. جو بھی کام یہ کیے جاتے ہیں تو اس کے نام سے لیے جاتے ہیں پریزیڈنٹ کے, لیکن اصل میں کیا ہوتا ہے, اصل میں جو پرائم منسٹر ہوتا ہے اینڈ his council of ministers, they are responsible to the parliament. According to Article 74 of the Constitution of India, Indian Constitution جو ہے, Constitution کا جو article جو ہے 74 میں کیا ہے, there shall be a council of ministers with the prime minister as the head to aid and advise the president. ایک ایسا جو آرٹیکل جو یہ ہے انڈین کانسٹیٹیوشن ہے, آرٹیکل 47 جو ہے 74 جو ہے انڈین کانسٹیٹیوشن ہے, دیر شال بھی ایک وہ بولتے ہیں کہ یہاں ایک کونسل آف منسٹرس ہونی چاہیے ود دا پرائم منسٹر ایک ہونا چاہیے ٹو ایڈ ہیڈ ود دا پرائم منسٹر ایز دا ہیڈ, یہ ہیڈ ہونا, ایک ہیڈ ہونا چاہیے, کونسل آف منسٹرس ہونی چاہیے اور ایک پرائم منسٹر ہونا چاہیے ٹو ایڈ جو مدد کر سکتے ہیں, ایڈوائس دا پریزیڈنٹ جو اس کو ایڈ بھی کر سکتے ہیں, ایڈوائس بھی بھیج سکتے ہیں. Who shall be exercise of his, who shall exercise, who shall in the exercise of his function, جب وہ exercise کرتے act in accordance with such an advice. وہ کس پر in accordance مانے مطابقت ہونا چاہیے, موافق ہونا چاہیے, in accordance with in accordance with تو کیا ہونا چاہیے, تو ان کو کیا کرنا چاہیے, all decisions are taken in the name of president کے نام پر لیجیے. However, he is only the titular head according to Article 74 of the Constitution of India. There shall be a council of ministers with the prime minister as the head to aid and advise the president. جو aid کرے گا اور advise president. Such advise the president who shall in the exercise of his function act in accordance with such an advice, جو اس کے مطابق رکھتا ہو. However, he can send the decision back to the council of ministers once for the consideration. وہ اپنا جو فیصلہ جو ہے جب وہ کوئی پاس کرتے ہیں کوئی, تو اس کو جب پریزیڈنٹ کے پاس جاتا ہے تو پریزیڈنٹ ان کو واپس بھی بھیج سکتا ہے ریکنسیڈریشن کے لیے, دوبارہ سوچنے کے, دوبارہ اس پر غور خوض کرنے کے لیے بھی سو بھیج سکتا ہے. اب the executive in concurrence with the parliament has power to make laws and amend the constitution. جو پریزیڈنٹ جو ہوتا ہے, جو یہ ایگزیکٹو جو ہوتا ہے, ایگزیکٹو کیا کرتا ہے, اگر ایگزیکٹو جو ہوتا ہے تو ایگزیکٹو ان کنکرنس ہوگا کسی مقصد کے لیے مل کر کام کرنا, ان کنکرنس کوئی ایسا مقصد ہو جس میں سب کو مل کر کوئی کام کرنا ہو. The executive in concurrence with the parliament has power to make, جو ایگزیکٹو جو ہے ان کنکرنس ود دا پارلیمنٹ, پارلیمنٹ کے ساتھ مل جل کر کیا کر سکتے ہیں, وہ کر سکتے ہیں لا, کوئی قانون بنا سکتے ہیں اینڈ امینڈ دا کانسٹیٹیوشن, یا ترمیم کر سکتے ہیں. یعنی جو ایگزیکٹو ہے, ایگزیکٹو ہیز powers in concurrence with the parliament, he can make laws or amend the constitution. Amend means tarmeem karna. However, the executive and the parliament are checked by the judiciary. لیکن اس کے باوجود کیا ہوتا ہے, جو ایگزیکٹو جو ہوتا ہے, جو پارلیمنٹ جو ہوتا ہے, اس کو چیک کیا جاتا ہے. کس کون چیک اس کو کرتا ہے, جوڈیشری چیک کرتی ہے. جوڈیشری ہو گیا عدالت, اس کو چیک کرتی ہے, وہ اس کو چیک کرتا ہے جوڈیشری جو کرتی ہے. If they try to alter the basic structure of the constitution, جو جوڈیشری ہوتی ہے, جوڈیشری پر نظر رکھتی ہیں, اگر وہ تبدیلی لائیں گے کس میں, بیسک اسٹرکچر آف کانسٹیٹیوشن, جو کانسٹیٹیوشن اگر اس میں وہ تبدیلی کرنے کی کوشش کریں, اس کے اوپر جو ایک اور جو ہوتا ہے وہ جوڈیشری ہوتی ہے کیا کرنے کے لیے. If they try to alter the basic structure of constitution, اگر وہ بیسک اسٹرکچر جو کانسٹیٹیوشن کا ہوتا ہے اس کو وہ تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے, اور infringe, یا کیا کریں گے, infringe upon the fundamental rights of the individual, یا کیا کریں گے, infringe ہوگا مداخلت کریں گے, کسی کے حقوق کو طلب کریں گے, اور infringe upon the fundamental rights of individual, یا کسی کے حقوق جو ہے فنڈامنٹل ان کو طلب کرنے کی کوشش کریں گے. تو کیا ہے, the judiciary includes the Supreme Court and the High Court. جوڈیشری میں کیا کیا ہوتا ہے, ایک تو سپریم کورٹ آتا ہے اور ہائی کورٹس آتے ہیں. Therefore there is a judiciary which can check the parliament
which can check the executive so that they cannot alter the basic structure of the constitution. تو جو کانسٹیٹیوشن جو ہے اگر وہ پارلیمنٹ میں جو ہے تو ایگزیکٹو جو ہوتا ہے ان کنکرنس ود دا پارلیمنٹ، اگر وہ پارلیمنٹ کے ساتھ مل کر کیا کرتے ہیں کوئی لا بھی بناتے ہیں اور امینڈمنٹ بھی کرتے ہیں، ترمیم بھی کرتے ہیں تو کر سکتے ہیں. لیکن ہاؤ آر دا ایگزیکٹو اینڈ پارلیمنٹ آر چیکڈ بائی دا جوڈیشری. لیکن جو پارلیمنٹ جو ہوتا ہے یا ایگزیکٹو جو ہوتا ہے اس کو چیک کرنے کے لیے کیا ہوتا ہے جوڈیشری ہوتی ہے. کیا یہ دے ٹرائی ٹو آلٹر دا بیسک اسٹرکچر آف دا، اگر وہ کوشش کریں گے تبدیلی کرنے کی کوشش کریں گے بیسک اسٹرکچر جو کانسٹیٹیوشن کا ہے، اور انفرنج یا کیا کریں گے کون انفرنج کریں گے، ہو گیا مداخلت کریں گے، کسی کے حقوق طلب کریں گے، انفرنج اپون دا فنڈامنٹل رائٹس آف انڈیا. انڈیویجول جو رائٹس جو ہوتے ہیں کن کے جو انڈیویجول کے جو حقوق فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں بنیادی حقوق جو ہوتے ہیں تو کیا کریں گے. تو دا جوڈیشری انکلوڈز دا سپریم کورٹ اینڈ دا ہائی کورٹ. جوڈیشری میں کیا آتا ہے ایک جو سپریم کورٹ آتا ہے اینڈ ہائی کورٹ اس میں آتے ہیں، یہ چیز کالڈ جوڈیشریز. تو وہ کیا کرتے ہیں وہ چیک کرتے ہیں کہ تاکہ ایگزیکٹو اور پارلیمنٹ جو ہے وہ بیسک جو اسٹرکچر جو ہے کس کا کانسٹیٹیوشن کا اس میں تبدیلی وہ نہیں لانی چاہیے، یا انفرنج یا کسی کے انفرنج اپون دا فنڈامنٹل یا کسی کے جو حقوق جو ہے فنڈامنٹل رائٹس ہو ان کو طلب ان کو کیا کریں گے مداخلت نہیں ہونی چاہیے، یا ان میں کیا ہوتا ہے یا مداخلت نہیں ہونی چاہیے، یا کسی کے حقوق جو ہے طلب نہیں ہونے چاہیے. تو جوڈیشری جو ہوتی ہے جوڈیشری جوڈیشری جو ہوتی ہے اس میں کیا کیا آتا ہے ایک تو سپریم کورٹ آتا ہے اینڈ ہائی کورٹس، اور ہائی کورٹس اس میں آ جاتے ہیں. تو جو ہمارا جو آج کے لیے جو ہمارا یہ لیسن تھا ہمارا لیسن جو تھا وائی ڈیڈ انڈیا اڈاپٹڈ اے پارلیمنٹ ماڈل. انڈیا میں جو ہے انہوں نے کیوں پارلیمنٹ ماڈل کو منتخب کیا کہ جو پارلیمنٹ ماڈل جو ہے اس میں یہ خود انہوں نے بتائی کہ یہ ہے اس میں کیا ہے اسینشیل ایٹریبیوٹس کے کیا ہے. ایگزیکٹو جو ہے وہ جو پارلیمنٹ میں اکاؤنٹیبل ہوتا ہے، ریسپانسیبل ہوتا ہے، اس کو کئی طریقوں سے کیا موڑا، اس کو کئی طریقوں سے پوچھ تاچھ کی جاتی ہے. میں نے سنشور موشن جو بولا، یا مطلب اس کو ہم نے بولا کہ اس بجٹ ہوتا ہے، ڈسکشن ہوتے ہیں، ڈبیٹس ہوتے ہیں، سپلیمنٹری کوشچنز ہوتے ہیں. تو اسی لیے they have adopted the Indian the frameworks of the Indian constitution have therefore adopted a parliamentary model.